بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلَصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمَا يَجْهَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ بَخْشُوا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير اللهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الم تر ان الفلك تجری فی البحر بنعمت اللہ لیریکم من آیاتہ فرمایا تم نے کبھی غور کیا ہے کہ بے پناہ سمندروں میں ایک اندازے کے مطابق زمین میں ایک چوتھائی خشکی ہے اور تین چوتھائی سمندر ہیں اور میلوں کے حساب سے گہرے سمندر ہیں. اللہ کریم نے انسانوں کے لیے انہیں بھی مسخر کر دیا, جب چاہتے ہیں جہاں سے چاہتے ہیں عبور کر لیتے ہیں, جب چاہتے ہیں ان میں غوطہ زن ہوتے ہیں, جب چاہتے ہیں ان میں سے بے شمار نعمتیں جواہر موتی دھاتیں بے شمار چیزیں نکالتے ہیں, بے شمار جگہ پر سمندر کا سینہ چیر کر تیل نکال رہے ہیں, کتنی نعمتوں سے متمتع ہو رہے ہیں. اور اس سب کے باوجود مجبور و بے بس ہیں. بڑے بڑے جہاز, بڑی بڑی کشتیاں, بڑے بڑے بحری بیڑے بناتے ہیں, ایک بحری جہاز بنایا گیا تھا بڑا مشہور ہے وہ ٹائٹینک, اور اس پر بہت بہت بڑا جہاز تھا, اندر بڑے محل اور بڑے بیٹھنے کی جگہیں اور کھانے کی اور یہ پورا محل بنا ہوا تھا اندر. جو لوگ فلمیں دیکھتے ہیں انہوں نے تو اس کی فلم بھی دیکھی ہوگی ٹائٹینک, اس میں وہ سارے اس کے دکھاتے ہیں. اور جب اسے سمندر میں اتارا گیا تو کہا یہ گیا کہ اب اگر خدا بھی چاہے تو اسے ڈبو نہیں سکتا. وہ ایسا بنایا گیا تھا کہ اس کی باہر کی سطح پر اس طرح کے کوئی ربڑ کی چیزیں لگائی گئیں کہ اگر اس پر بم بھی برسائے جائیں, گولے بھی لگیں تو وہ واپس جا کر پھٹیں گے, اس کو نقصان نہیں پہنچائیں.
یعنی اگر جنگ میں بھی آ جائے, گھیرا جائے, سواری کا جہاز تھا لیکن وہ ایسا عجیب و غریب اور اس کے تیرنے کا انداز اور مشینری تو سب کچھ ایسا تھا کہ جب اسے سمندر میں اتارا گیا تو یہ جملہ ساتھ کہا گیا کہ اب اگر اللہ بھی چاہے تو اسے ڈبو نہیں سکتا. وہ شام کو شاید بندرگاہ سے نکلا اور اسی رات اس سے برفانی تودہ ٹکرایا اور وہ دو ٹکڑے ہو کر غرق ہو گیا. بے شمار لوگ غرق ہو کر اس میں مرے اور کچھ تیر تور کر, کچھ تختوں وختوں پہ تیر کر کچھ بچا لیے گئے, لیکن بیشتر لوگ غرق ہو گئے. سردیوں کا موسم تھا اور ٹھنڈا پانی تھا, سمندر کی تہہ میں چلے گئے. تو باوجود ان دعووں کے تم نے کبھی غور نہیں کیا کہ اللہ کریم تمہارے جہازوں کو محفوظ رکھتے ہیں. تم سمندروں کو چیر جاتے ہو, تم فضاؤں میں تیر جاتے ہو اور پھر الم تر ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ, سمندروں پر جو تمہارے بڑے بڑے پہاڑ جتنے جہاز تیرتے پھرتے ہیں یہ اللہ کی نعمت ہے. اس نے پانی کو لکڑی کو اٹھانے کی طاقت عطا کی, لکڑی کو ڈبوتا نہیں اٹھاتا ہے. تم لکڑی کا جہاز بناتے ہو تو اس کے ساتھ ٹنوں کے حساب سے لوہا بھی لگ جاتا ہے فرش کی صورت میں اور مختلف پرزوں کی صورت میں, مختلف چیزوں میں, اب وہ بھی تیرتا رہتا ہے. ایک خاص تناسب ہوتا ہے لکڑی اور لوہے کا اور وہ لوہا بھی تیرتا رہتا ہے. پھر اس میں بہت سے انسان سوار ہو جاتے ہیں, بہت سا سامان لاد لیتے ہیں. تو اللہ کے انعامات میں سے یہ انعام ہے, وہ مسبب الاسباب ہے. اسباب بھی وہ پیدا فرماتا ہے, اسباب میں تاثیر بھی وہ رکھتا ہے, نتائج بھی اس کے دستِ قدرت میں. اس نے پانی کو سبب بنا دیا جہاز کو اٹھائے پھرتا ہے, جہاز کو سبب بنا دیا تمہارے اٹھائے جانے کا, اور تم سمندروں کو طے کر لیتے ہو, سمندروں سے خزانے نکال رہے ہو, تیل نکال رہے ہو, مچھلیاں پکڑ رہے ہو, بے شمار نعمتیں حاصل کر رہے ہو. تو یہ اس لیے اللہ نے پانی کو یہ قدرت دی ہے, لکڑی کو تیرنا سکھایا ہے کہ یہ اللہ کی نعمتیں ہیں اور تم ان پر غور کر سکو. لیوریکم آیاتی, وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھانا چاہتا ہے کہ اس کے کیسے کیسے احسانات ہیں تم پر. اور ایک انسان کو دنیا میں جو زندگی اس نے دی ہے اسے آرام سے بسر کرنے کے لیے اس نے کتنے اسباب عطا کر دی, کتنی نعمتیں عطا کر دی. فلاسفہ کا ایک اصول ہے, وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ کبھی بیٹھ کر یہ سوچے کہ دنیا میں اور کوئی نہیں, میں اکیلا ہوں, تو اس ایک کے لیے بھی یہ ساری کارگاہ حیات چل رہی. اسی طرح ایک ایک بندے کے لیے یہ ساری کارگاہ حیات چل رہی ہے. سورج طلوع ہوتا ہے, رات آتی ہے, دن آتا ہے, بارشیں برستی ہیں, کھیتیاں اگتی ہیں, غذائیں بنتی ہیں, دوائیں بنتی ہیں, ہوائیں چلتی ہیں, یہ سارا کارگاہ حیات ایک ایک فرد کے لیے چل رہا ہے. تو فرمایا اللہ تمہیں اپنی یہ نشانیاں دکھاتا ہے کہ تم غور کر سکو ان پر. لیکن ان سب کو دیکھتے ہوئے صرف وہ لوگ غور کرتے ہیں جن میں دو اوصاف ہوں. ان فی ذلک الآیات لکل صبار شکور, صرف دو قسم کے لوگ, پہلا وہ جو صبر کر سکتا ہو. انسان جلد باز ہے. بنی اسرائیل کو اللہ کریم نے کھانے دو ہی طرح کے ہوتے ہیں, جتنی غذا ہے انسان کی
اس کو آپ دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، نمکین اور میٹھا. اللہ نے ان کے لیے نمکین اور میٹھے دونوں طرح کے کھانوں کا ایسا انتظام کر دیا کہ رات دن صبح شام مل جانے باللہ انہیں عطا ہوتے رہتے تھے. کچھ کرنا نہ پڑا، کچھ محنت نہ کرنی پڑی، صبح شام تازہ کھانے، نمکین بھی اور میٹھے، من و سلوا، نمکین بھی اور میٹھے بھی. ہمارے یہاں اکثر تراجم اور تشریحات میں یہ لکھا جاتا ہے کہ من ایک قسم کا حلوہ تھا اور سلوہ بٹیریں آ جاتی تھیں انہیں بھونتے تھے، لیکن یہ تشریح ہیں، سب انسانی سوچ و فکر کے انداز ہیں. بنیادی طور پر دو قسمیں کھانوں کی بتائی گئیں کہ انہیں نمکین کھانے بھی دیے جاتے تھے اور میٹھے، اور جتنی کھانے کی چیزیں ہیں، جتنی نعمتیں کھانے کی ہیں، ان میں ان کو ہم دو حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، یا میٹھا ہوگا اور یا نمکین ہوگا. کوئی کھانا کسی تیسری قسم کا نہیں ہے. تو جب انہیں رات دن مفت مل جاتے تھے، انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی، یا موسیٰ فادعُ لنا ربک، اپنے پروردگار سے کہیے جو زمین سے کھیتیاں اگتی ہیں ہمیں وہ دے، ہم دال کھائیں، پیاز کھائیں، تھوم کھائیں، فلاں چیز کھائیں، کھیتیاں اگائیں، ہل چلائیں. تو انہوں نے کہا تم عجیب قوم ہو، بہترین کو چھوڑ کر کم قطر کی طرف جا رہے. انسان ایسا عجیب ہے کہ جب وہی چیزیں بنی بنائی مل رہی تھی تو اپنے لیے مشقت طلب کر لی. تو جو اس طرح کے مزاج ہیں وہ شکر نہیں کریں گے، وہ شکر کریں گے جو صبار، صبر کرنے والے ہیں. صبر ہوتا ہے اپنے آپ کو ایک جگہ روک لینا. کوئی فرد بشر، کوئی ہو، بادشاہ ہو یا فقیر ہو، صحت مند ہو یا بیمار ہو، ہر شخص پہ اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں جن سے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے جو گنی نہیں جا سکتا. تو صرف اپنی بیماری یا غریبی یا کمزوری کو نہ دیکھے، یہ بھی دیکھے کہ اس غریبی میں بھی کتنی نعمتیں اللہ اسے دے رہا ہے، تو اسے صبر آ جائے گا، حوصلہ آ جائے گا، اللہ کی اطاعت پہ جم جائے گا. صبر ہوتا ہے رک جانا، اللہ کی نافرمانی سے باز آ جانا صبر ہے. جب صبر کرے گا تو اس احساس سے کرے گا کہ اس بیماری، اس غربت کے باوجود، اس دکھ، اس تکلیف کے باوجود میں گن نہیں سکتا کہ کتنی نعمتیں مجھ پر ہر لمحہ نچھاور ہو رہی ہیں، تو جذبہ شکر پیدا ہو. جب صبر کرے گا، ہمارے ہاں صبر کی بہت زیادہ کمی ہے. آپ کسی سے پوچھیں، ہر بندہ اللہ کریم سے ناراض ہی پھرتا ہے، شکایت ہی لیے پھرتا ہے، جی میرا وہ کام بھی نہیں ہوا، میرا یہ بھی نہیں ہوا، میرا فلاں رہ گیا، میرا کاروبار میں یہ ہو گیا، میری صحت ایسی نہیں رہی، میرے بچے کا وہ ہو گیا، میری بیوی کا یہ ہو گیا. جو نہیں ہوا وہ ہر ایک نے گنا ہوا ہے، لیکن جو ہو رہا ہے وہ کسی کو یاد ہی نہیں کہ کتنی نعمتیں ایک لمحے میں تم استعمال کرتے ہو. تمہارے بدن کے 10 کھرب سیل ہیں، 10 کھرب کی آبادی ہے تمہاری اس کھال اور گوشت میں، انہیں کون پال رہا ہے؟ کون انہیں زندگی دے رہا ہے؟ کون ان کی غذا کا، ان کی حیات کا، ان کے متبادل کون پیدا کر رہا ہے؟ کتنی سورج کی روشنی تم دن کو استعمال کرتے ہو، کتنے رات کو کتنی نیند لے لیتے ہو، کتنی ہوائیں استعمال کرتے ہو، کتنا پانی تمہاری خاطر برستا ہے، کتنے فصل، کتنی کھیتیاں تمہارے لیے اگتی ہیں، یہ نہیں یاد کرتے. جو نہیں ہے اسے یاد کرتے،
اور شکایت کرتے ہیں. تو فرمایا ایسے لوگوں کو تو اللہ کی عظمت کی دلیلیں نظر نہیں آتی. ہاں جو صبر کرے اللہ کی نافرمانی سے رک جائے یہ سوچ کر کہ وہ بہت بڑا مہربان ہے اور میرا خالق ہے مالک ہے, بے پناہ نعمتیں ہر لمحہ مجھے عطا کر رہا ہے, اسے شکر کی توفیق ہوتی ہے. اور جو صبر و شکر کرتا ہے اسے پھر کائنات میں عظمت الہی کی نشانیاں اور دلائل سمجھ آتے ہیں. وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. ان بڑے بڑے جہازوں کو بھی جو سمندر میں طوفان اٹھتے ہیں نا, تو اتنی اتنی موج اٹھتی ہے کہ وہ جہازوں کے اوپر سے گزر جاتی ہے, اور دور سے جب آ رہی ہوتی تو ایسا پتہ چلتا ہے کوئی گھٹا آ رہی ہے. چند موجیں یہ سونامی میں آئی تھی نا زمین پر, تو میلوں تک مکانوں کو, شہروں کو, گھروں کو بہا کر لے گی. تو اندر سمندر میں تو یہ روزمرہ کا معمول ہے, تو کنارے پر آ گئیں, ورنہ تو کنارے پر آنے تک موجیں ختم ہو جاتی ہیں. اور جو ختم نہ ہوئی انہوں نے دیکھو کس طرح خس و خاشاک کی طرح کئی منزلہ عمارتوں کو بھی اٹھا کر لے گئے. تو فرمایا جب وہ موجیں اٹھتی ہیں اور اس طرح اٹھتی ہیں جیسے گھٹا آ رہی ہو, خالص اللہ کو پکارتے ہیں, پھر کوئی دوسرے کو ساتھ نہیں ملاتے, خالص اللہ وحدہ لا شریک کو پکارتے ہیں. فلما نجاہم, جب اللہ انہیں اس سے نجات دے دیتا ہے, بچا لیتا ہے اور خشکی پر لے آتا ہے, فمنہم مقتصد, تو کچھ تو ان میں لوگ ہوتے ہیں جو اعتدال پہ رہتے ہیں, کہ اللہ کا شکر ہے ان طوفانوں سے بچ کر ہم خشکی پر آ گئے. لیکن وما یجد بآیاتنا لکل ختار کفور, لیکن کچھ لوگ جو بد عہد ہوتے ہیں اور ناشکرے ہوتے ہیں وہ پھر اللہ کی آیات اور عظمت کا انکار کر دیتے ہیں. یجہدو جہود ہوتا ہے, کفر جہودی اسے کہتے ہیں, کہ ایک خاص ضد پہ اڑ جانا, اندر سے جانتے ہوتے ہیں کہ سچ کیا ہے لیکن مانتے نہیں. ایک دفعہ کوئی شخص ملنے آیا ابو جان سے, تو بڑا پریشان بیٹھا تھا. تو اس نے کہا آپ ابو الحکم ہیں, اس کا لقب ابو الحکم تھا, وادی میں اس کا حکم چلتا تھا. یہ ابو جان کا نام اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا تھا کہ یہ سب سے بڑا جاہل ہے. تو اس نے کہا یار ساری وادی پہ تیرا حکم چلتا ہے, سینکڑوں بندے تیری باتوں پہ, تیرے کہنے پہ مارے گئے, سینکڑوں کو تو نے چھوڑ دیا, ایک بندے کے لیے تو اتنا پریشان بیٹھا ہے, ایک بندہ ہی ہے, جہاں سینکڑوں بندے تو نے قتل کر دیے, اس ایک بندے کو بھی قتل کر دو, قتل کرا دو, مروا دو, بات ختم ہو جائے. تو وہ کہنے لگا کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ ہم نے کسر چھوڑی ہے, مجبوری یہ ہے کہ یہ واقعی اللہ کا نبی ہے, ہم اس کا بگاڑ کچھ نہیں سکتے, اللہ اس کے ساتھ ہے, اللہ کا رسول ہے, ہم نے بڑی کوشش کر لی, ہم سے بگڑتا کچھ نہیں. تو اس نے کہا کمال ہے, تم جانتے ہو اللہ کا رسول ہے اور پھر لڑ رہے ہو. اس نے کہا اگر مان لیں تو ہمارا تو وجود ہی کوئی نہیں رہے گا, ہماری تو حیثیت ہی ختم ہو جائے گی. یعنی جانتا ہے کہ اللہ کے رسول ہیں, مانتا اس لیے نہیں کہ پھر میرا کیا بنے گا, میں کہاں پر ہوں گا, میں بڑا معتبر بڑا حاکم بنا ہوں, پھر تو بات رسول اللہ کی مانی جائے گی, میری حیثیت تو ختم ہو جائے. اسے کہتے ہیں کفر یہودی, یعنی ضد سے کفر کرنا. تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا مزاج ہوتا ہے ما یجہد بآیاتنا, وہ کفر جہودی اختیار, ضد کرتے ہیں کہ ہم نے حق کو ماننا نہیں, اندر سے جانتے ہیں کہ بات حق ہے, کہتے ہیں میں نہیں مانوں. اور یہ لوگ بد عہد
اور ناشکرے ہوتے ہیں. یہ کفر جہودی ان لوگوں میں پیدا ہوتا ہے جو بد عہد ہوتے ہیں, وعدے اور کرتے ہیں, کام اور کرتے ہیں, معاہدے ہیں, آگے نتیجہ کچھ اور نکلتا ہے. تو اب تو اس بد عہدی کو کوئی اہمیت ہی نہیں نہ دی جاتی. ہمارے حکمران بھی کہہ دیتے ہیں کہ وعدہ کوئی قرآن حدیث تو نہیں ہے. یہ ہوتی ہے بد عہدی کہ جب آپ کسی سے وعدہ کرتے ہیں تو اپنی نیکی, بدی, کمی, بیشی, نفع, نقصان سوچ کر کریں. یہ بھی سوچ لیں کہ اس پر میں عمل کر سکوں گا یا نہیں. کر دیا تو پھر کر دیا, اسے پورا کریں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی عہد خلاف شریعت کرنا نہیں چاہیے. اگر آپ کریں گے تو عہد نہیں ہے, وہ باطل ہے, وہ کوئی معاہدہ نہیں. شرعی حدود کے اندر معاہدہ کرتے ہیں تو اسے نبھانا بھی فرض بن جاتا ہے. تو فرمایا جو بد عہد ہوتے ہیں اور ناشکرے ہوتے ہیں, یعنی مزاجن کسی کا شکریہ ادا کرنے کا ان کا مزاج نہیں ہوتا اور عہد کو کوئی اہمیت نہیں دیتے. ایک زمانہ تھا, ہم حکایات میں پڑھتے ہیں, کہانیوں میں پڑھتے ہیں, تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ بادشاہ جو بات کہہ دیتا تھا وہ ہمیشہ پکی اور سچی ہوتی تھی. اور بزرگوں میں ایک کہاوت تھی کہ بادشاہ میں 70 اولیاء کی طاقت ہوتی ہے. اب سب سے زیادہ جھوٹ حکمران بولتے ہیں اور اسے بڑی دانشمندی سمجھتے ہیں کہ ہم نے جھوٹ بول کر فلاں کو ٹرسا دیا, معاہدہ کیا, اس پر دستخط کیے, جب عمل کرنے کی باری آئی تو کہا وعدہ کوئی قرآن حدیث تو نہیں ہے. وہ قرآن حدیث پر بڑا تم عمل کر رہے ہو, شکلیں تمہاری یہودیوں اور عیسائیوں جیسی ہیں, رواج اور رسومات تمہارے ہندوؤں کے ہیں, ہندوؤں کے اختیار کیے ہوئے ہیں, اللہ کا نام لینے سے تمہیں شرم آتی ہے, تو کہاں وعدے پورے کرو گے تم. تو فرمایا یہ جو بد عہد لوگ ہوتے ہیں اور ناشکرے, یہ پھر انکار کرتے ہیں اللہ کی آیات کا اور پرواہ نہیں کرتے. یا ایھا الناس, اے لوگو, اے اولاد آدم, اتقوا ربکم, اپنے پیدا کرنے والے, پالنے والے, ساری نعمتیں دینے والے سے تعلقات خراب نہ کرو. یہ الناس جو ہے یہ تو بہت وسیع ہے, ساری انسانیت اس میں آ جاتی ہے, جو گزر چکی ہے, جو قیامت تک آئے گی. اب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو کتنی آبادی دنیا میں تھی, 14 صدیوں میں کتنی گزر چکی, آگے کب تک اس عالم میں رہنے, اس میں کتنی مزید آئے گی. کم از کم اس خطاب میں یہ سارے تو آ جاتے ہیں کہ اپنے پیدا کرنے والے, پالنے والے, یہ ساری نعمتیں دینے والے کے ساتھ اپنے تعلقات نہ بگاڑو. اتقو, تقوی, ڈرو اللہ سے, مجبوری ہے, اردو کی ترجمہ ڈرو ہی کر دیتے ہیں, لیکن اتقو کا اصل ترجمہ یہ ہے کہ تعلقات نہ بگاڑے جائیں, رشتہ رکھا جائے اور اچھا رکھا جائے.
کیونکہ تقویٰ وہ ڈر ہے کہ جب اللہ سے کسی کا تعلق ہو تو کوئی ایسی بات زبان سے نہ نکالے، کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے اس تعلق میں دراڑ آنے کا خطرہ ہو، اللہ کی ناراضگی کا خطرہ ہو، اسے تقویٰ کہتے ہیں. تو فرما ایوہ الناس اتقوا ربکم، اپنے پیدا کرنے والے پالنے والے سے تعلقات خراب نہ کرو. کتنی خوبصورت بات ہے اور کیا عظمت ہے اس ایک ہستی کی جس کے طفیل یہ سارے الناس جو ہیں اللہ سے تعلق قائم کر سکتے ہیں ورنہ نہیں. یعنی عظمت رسالت اور مقام آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو کہ بعثت عالی سے لے کر قیامت تک جہاں کہیں جو کوئی ہے وہ اللہ سے تعلق اسی راستے سے بنا سکتا ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی طرف بلا رہے ہیں. ایک ذات ہے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری کائنات کے لیے. تو فرمایا دیکھو اس نے تمہیں پیدا کیا، کہاں کہاں سے تمہارے جنین جمع کیے، کس نظام سے تمہیں بلایا، کہیں غذاؤں میں، کہیں دواؤں میں، کہیں کسی اور طریقے سے، دودھ میں، گوشت میں، تمہارے اجزاء کہاں کہاں سے اس نے جمع کر کے تمہارے صلب پدر میں پہنچائے، شکم مادر میں وہاں تمہیں غذائیں دیں، پھر زندگی بھر تمہارے لیے اہتمام کر رہا ہے، بے پناہ نعمتیں تم استعمال کر رہے ہو. تو کم از کم اس سے اپنا تعلق تو درست رکھو، اس کی ناراضگی تو مول نہ لو. اور پھر یہ تو شکر اور احسان کے طور پر تھا کہ تم اس کا شکر ادا کرتے کہ وہ تمہیں اتنی نعمتیں دے رہا ہے، لیکن ایک بات اور بھی ہے، کتنی نعمتیں عمر بھر میں استعمال کرنی، آگے ایک دن آ رہا ہے جب ان کا حساب ہوگا. یعنی یہ نہیں کہ تم شکر ادا نہیں کرتے تو زندگی ختم ہو جائے گی، کھیل ختم ہو جائے گا، جس نے ادا کیا اس کا بھی ختم ہو گیا، جس نے نہیں کیا ایسا نہیں ہوگا. وَخْشَوْ يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ وَجَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا. ایک دن آ رہا ہے جب یہ نظام اس کی بساط لپیٹ دی جائے گی تو ایک ایک نعمت کا حساب ہوگا. یہ جو تم آکسیجن پھونک رہے ہو نا، اس کے ایک ایک سانس کے بارے پوچھا جائے گا کہ اس سانس میں تو نے اللہ کا شکر کیا تھا. یہ جو پانی پی رہے ہو، نعمتیں کھا رہے ہو، جس ہوا میں سانس لے رہے ہو، سورج کی روشنی استعمال کر رہے ہو، چاند سار، کائنات کی ہر نعمت استعمال کرو. خلق لکم ما فی الارض جمیعا، روئے زمین پہ جو کچھ ہے تمہاری خدمت میں لگا ہے، یہ جب استعمال کر رہے ہو تو اس کی قیمت کیا ہے؟ صرف یہ احساس کہ یہ میرے اللہ نے مجھے دیے ہیں، میں اس کا شکر ادا کروں، اس کی اطاعت کروں گا، نافرمانی نہیں کروں گا. اور اگر یہ بھی نہیں کر رہے تو اس دن سے ڈرو کہ دنیا میں حمایت تو یہ ہوتی ہے کہ باپ بیٹے پہ قربان ہو جاتا ہے یا بیٹا باپ کی لیے جان بھی دینے کو تیار. فرمایا اس دن نہ باپ بیٹے کو پوچھے گا نہ بیٹا باپ کو. یہ محبت دنیا دنیا تک ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اب تو دنیا میں بھی اٹھتی جا رہی ہے، لوگ والد کو بے وقوف اور پاگل کہتے ہیں، کہتے ہیں بڈھا بھی سر کھا گیا چپ نہیں کرتا. وہ دن بھول جاتے ہیں جب یہ ہم بچے ہوتے تھے اور بزرگوں نے ہمیں کس شفقت سے پالا، جب ہماری باری آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یہ پاگل ہو گئے. لیکن اس دن قیامت کو تو کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا، کوئی اپنی جان بچے گی تو کسی کو پوچھ پائے گا. لا یجزی والدن ولدہ، کوئی باپ کسی بیٹے کے کام نہیں آئے گا. ولا مولودن
وَجَازِنْ اَمْ وَالَدِهِ شَيَا، نہ بیٹا باپ کے کسی کام آ سکے. صرف یہ نہیں کہ تم پر بہت احسانات ہیں اور تم اللہ کا شکر ادا کرو، تمہارے آگے امتحان بھی ہے، پوچھا بھی جائے گا. اور جو اللہ کی اطاعت نہیں کرتے، جن کا اللہ سے تعلق نہیں ہے، پھر ان کا والدین سے یا بزرگوں سے یا بھائیوں سے یا دوسروں سے کیا ہو. ہاں، جو اللہ کا شکر ادا کرنے والے لوگ ہیں، جن میں نور ایمان ہوگا، جو اللہ کے بندے ہوں گے، ان کے رشتے وہاں بھی کام آئیں گے. باپ بیٹے، بہن بھائی، ماں بیوی، اولاد، ایک دوسرے کی سفارش بھی کریں گے، اللہ کی اجازت دے، ایک دوسرے کا حال بھی پوچھیں گے. جب جس کا تعلق اللہ سے نہیں ہوگا، پھر اس کا کسی سے بھی نہیں ہوگا، پھر وہ تنہا رہ گیا. اور کسی غلط فہمی میں نہ رہو. ان وعد اللہ حق، یقیناً اللہ کا وعدہ سچا ہے. اس غلط فہمی نہیں رہو، پتہ نہیں کیا ہوگا، جو ہوگا وہ قرآن نے بتا دیا، اللہ کے نبی نے ارشاد فرما دیا، لفظ لفظ سمجھا دیا، پہنچا دیا، اور ایسا ہی ہوگا. یہ جو ایک عام رواج ہے نا جی، دیکھیں گے کیا ہوگا، یہ غلط ہے، اور یہ کلمہ کفر ہے. ویسا ہی ہوگا جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویسا ہی ہوگا جیسا اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے. وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا، یہ دنیا کی چند روزہ جو فرصت تمہیں ملی ہے، یہ تمہیں کسی غلط فہمی میں نہ ڈال دے. ہر بندے میں میں آگے، میں ایسا، میں کوئی میں شے نہیں رہے گی، سب تباہ ہو جائے گا. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور نفس اور شیطان تمہیں اللہ کے مقابلے میں کوئی دھوکہ نہ دے. اللہ کا کلام تمہارے پاس ہے، اللہ تم سے خطاب فرما رہا ہے، اللہ کا رسول وہ خطاب تم تک پہنچا رہا ہے. وہی دو قسم ہے، وہی مطلب، اس وئی کو کہتے ہیں جس کی ہم تلاوت کرتے ہیں. یہ قرآن کریم کے 30 پارے وئی مطلب ہیں. وئی مطلب میں خصوصیت یہ ہے کہ اس میں معنی بھی اللہ کی طرف سے ہیں، الفاظ بھی اللہ کے. دوسری وئی ہوتی ہے وئی غیر مطلب. سارا ذخیرہ حدیث پاک وئی الہی ہے. نبی کریم نے وہ فرمایا جو اللہ نے فرمانے کا حکم دیا. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، اپنی خواہش پر حضور نہیں فرماتے کچھ بھی، وہ فرماتے ہیں جو اللہ کی طرف سے وحی کیا جاتا ہے. لیکن اس میں وحی غیر مطلب میں مفاہیم اللہ کی طرف سے آتے ہیں، الفاظ نبی کے ہوتے ہیں. حدیث میں الفاظ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں، مفہوم اللہ کی طرف سے. اور جو پہلے کتابیں نازل ہوئیں قرآن سے پہلے، وہ ساری بھی غیر مطلب تھیں. وہ وہی جس میں مفاہیم اللہ کی طرف سے آتے ہیں، الفاظ نبی کے ہوتے ہیں، اسی لیے وہ محفوظ نہ رہ سکی، وہ وہی غیر مطلب تھے. قرآن وہی مطلب ہے، الفاظ بھی اللہ کے ہیں، معنی بھی اللہ کی طرف سے ہیں، اسی لیے آج تک اس کے ایک لفظ کی کوئی زیر زبر بھی ہلا نہیں سکا، چونکہ یہ الفاظ بھی اللہ کریم کے. اب اس نعمت کو کوئی یوں سمجھے کہ الفاظ مفاہیم اللہ کے تھے، پھر حضور کے قلب اثر پر وارد، پھر حضور کے لبہائے مبارک سے ادا ہوئے، اور میں ایک گناہگار انسان آج وہی الفاظ دہرا رہا ہوں جو میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لبہائے مبارک سے ادا ہوئے، جو اللہ کی. تو صرف ایک ایک قرآن لفظ، ایک ایک حرف قرآن کا پڑھنا کتنی لذت دے جاتا ہے.
فرمایا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ، اللہ کے سامنے کسی قسم کا کوئی فریب نہ کھا جانا، اپنی بڑائی کے دھوکے میں نہ آ جانا، یہ شیطان یہ نفس تمہیں بڑے بڑے دھوکے دیں گے، تم خود بڑے دانشور ہو، تم خود بڑے عقل مند ہو، تم بڑے با اختیار ہو، تمہارا نام گونجتا ہے دنیا پر، کچھ نہیں ہے، سب دھوکہ ہے۔ بڑی بڑی گونجیں ختم ہو گئیں، بڑے بڑے ناموار مٹ گئے، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے، تو کسی غلط فہمی میں نہ آ جانا، تم بڑے دانشور بنتے ہو، اللہ نے تمہیں توفیق دی، دماغ دیا، رہنمائی فرمائی، تم نے تحقیقات کی، سائنس میں، دوسرے علوم میں بہت آگے نکل گئے، یہ سب اللہ کی عطا ہے۔ تمہاری حیثیت تو یہ ہے، ان اللہ عندہ علم الساعہ، ذرا بتاؤ کب دنیا تباہ ہوگی، کب قیامت آئے، یہ جس دنیا کی تعمیر میں تم لگے ہوئے ہو، جن شہروں کی خوبصورتی میں لگے ہوئے ہو، جن بلند عمارتوں کو بنانے میں لگے ہو، ایک دن تو ساری ٹوٹ پھوٹ جائیں گی، تمہیں تو یہ بھی نہیں پتہ وہ دن کب آئے گا۔ کوئی جانتا ہے دنیا میں؟ ان اللہ عندہ علم الساعۃ، وہ اللہ جل شانہ جس نے کائنات پیدا فرمائی، وہ جانتا ہے کہ اس نے اس کا کون سا وقت خاتمے کا رکھا، کب وہ تباہ ہو جائے گی، یہ اس نے معین کہ جب پیدا کیے تب ہی بتا دی، تیری عمر اتنی رکھ دی، اب وہی جانتا ہے کب ختم ہوگی۔ ہم تو لگے ہمیں اپنا نہیں پتہ ہوتا، لگے رہتے ہیں یہ بنانا ہے، یہ بنانا ہے، یہ بنانا ہے، اچانک موت آتی ہے اور اٹھا کر بار پھینک۔ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، ارشاد ہوتا ہے جَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، زندگی کا، حیات کا مدار اللہ نے پانی پہ رکھ دیا۔ پانی کب برستا ہے، کیسے برستا ہے، کوئی جانتا ہے؟ کہتے ہیں جی اب آج کل سائنسدان پیش گوئی کر لیتے ہیں، لیکن ہم نے سائنسدانوں کی پیش گوئیاں بھی سنی ہیں، کئی دفعہ پیش گوئی بارش کی ہوتی ہے اور سارا دن دھوپ ہوتی ہے، اور کئی دفعہ پیش گوئی دھوپ کی ہوتی ہے اور سارا دن بارش برستی ہے۔ یہ تو جو نشر ہوتی ہیں ٹیلی ویژن پر یا مختلف ذرائع سے، ان کا تجربہ تو ہمیں بھی ہے، لیکن اگر کوئی یہ سمجھ بھی لیتے تو یہ بھی اللہ نے اسے جو عقل دیا ہے وہ اس کے آثار اور اسباب دیکھ کر اندازہ لگاتا ہے، لیکن اس کی تشریحات تو نہیں جانتا۔ کون جانتا ہے کس بارش میں کتنے قطرے برسیں گے، کوئی جان سکتا ہے؟ کون جانتا ہے کون سا قطرہ سیپ میں جائے گا گہر بنے گا، کون سا قطرہ سمندر پہ گرے گا، کون سا قطرہ خشکی کے بھی گرے گا، کون سا قطرہ صحرا میں جذب ہو کر خشک ہو جائے گا، کس قطرے سے کیا اگے گا، کون سا قطرہ کس پھل کی شیرینی بنے گا، کون سا قطرہ کس غذا کا حصہ بنے گا، کوئی جان سکتا ہے؟ بارش، ساری عمر بارش بارش مانگتے رہتے ہو، بارش سے سارے دنیا کے کام چلاتے ہو، دریا بارش سے بہتے ہیں، پہاڑوں پہ برف بارش سے ہوتی ہے، چشمے بارش سے پھوٹتے ہیں، کھیتیاں بارش سے سیراب ہوتی ہیں، انسان جانور سارا دن پانی پیتے ہیں، بارش ہی کا پانی ہے، خواہ وہ کنویں میں ہے یا نلکے میں ہے یا دریا میں ہے۔ تمہیں پتہ ہے بارش کب برسے گی، کتنی برسے گی، کتنے قطرے ہوں گے، کتنا پانی ہوگا، کہاں کہاں جائے گا؟ اللہ ہی جانتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، کوئی نہیں جانتا ماں کے پیٹ میں کیا ہے۔ تم تو اتنے بے خبر ہو کہ نہ تمہیں اپنے اس دنیا کے خاتمے کا کوئی پتہ ہے، نہ اس کی بقا کا سبب جو پانی ہے اس کے برسنے کا کوئی پتہ ہے۔ تم تو اتنے بے خبر ہو کہ جس ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہے اسے بھی کوئی پتہ نہیں کہ وہ کیا ہے۔ بڑی ڈینگ مارتے ہیں جی
وہ جی سائنسدانوں نے دریافت کر لیا ہے, پتہ کر لیتے ہیں بچہ ہے یا بچی ہے, لیکن میرا تجربہ ہے کہ یہ بھی کئی دفعہ جھوٹ ثابت ہو چکا ہے. انہوں نے کہا بچی ہے تو ان کا بچہ ہوا. اسے چھوڑ بھی دیں تو کیا میں بچہ بچی جاننا جاننا ہے؟ کیا یہ جانتے ہیں کہ اس میں اس کی عمر کتنی ہے, شکل کتنی ہے, قد کیسا ہوگا, اس کے عقل دماغ کتنا ہوگا, شعور کیسا ہوگا, اس کی بینائی کیسی ہوگی, شنوا حواس خمسہ کیسے ہوں گے, یہ نیک ہوگا یا بد ہوگا, یہ فقیر رہے گا یا امیر ہوگا, یہ گداگر بنے گا یا بادشاہ بنے گا, یہ کاروبار کرے گا, تجارت کرے گا یا کھیتی باڑی کرے گا, یہ سپاہی ہوگا یا مزدور, کو کون جانتا ہے اس کے سیل کتنے ہوں گے, کہاں جائیں گے, کب پیدا ہوں گے, کب مریں گے, کتنی اس کی ہوگا شعور, کتنا کام کرے گا, کون کون جانتا ہے؟ کچھ نہیں جانتا. یار اس کو چھوڑو, چلو یہ تو پیٹ کے اندر ہے, اللہ کے نہیں فرماتے ہیں, تمہیں یہ بھی نہیں پتہ کل کیا کرو گے, جانتے ہو کل کیا کرو؟ تم رات کو طے کر کے سوتے ہو کل فلاں کام کرنا ہے, سو اٹھ کر دوسرا گلے پڑ جاتا. رات کو تمہارا پروگرام ہوتا ہے, اس سے ملنے جانا ہے, صبح کو اور مصیبت آ جاتی. کتنی دفعہ تمہارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ تم سوچتے کچھ اور ہو اور صبح کرتے کچھ اور. تمہیں اپنے کل کا نہیں پتہ, تمہارے سارے پروگرام اس کی بارگاہ میں بنتے ہیں, پھر اس کے مطابق تم عمل کر, تم خود کچھ نہیں جانتے. یار تمہیں تو یہ بھی نہیں پتہ کہ کہاں موت آ جائے گی. وما تدری نفس بأی أرض تموت, کوئی جان یہ نہیں, کوئی متنفس یہ نہیں جانتا کہ زمین کے کس خطے پہ اس کی روح قبض ہو جائے گی. ہے خبر؟ ان اللہ علیم خبیر, لیکن اللہ کو تو یہ سب باتیں پتہ ہیں, سب چیزوں کا علم ہی ہے, سارے حالات کی خبر بھی ہے. انہیں مغیبات خمسہ کہتے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا خاصہ ہے. وہ جانتے ہیں کب قیامت قائم ہوگی, کوئی نہیں جانتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے استفار کیا گیا, آپ نے بھی فرمایا کہ یہ اللہ کے علم میں قیامت کب ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت سے پہلے وقوع پذیر ہونے والی نشانیاں بتائیں, قیامت کی نشانیاں بتائیں کہ قیامت سے پہلے یہ بھی ہوگا یہ بھی ہوگا, لیکن قیامت کب ہوگی, کتنا عرصہ یہ نشانیاں چلیں گی, کیسے کیسے ہوگا. میں اگلے دن حدیث شریف میں پڑھ رہا تھا, ایک خوبصورت نشانی حضور نے یہ فرمائی کہ ایسا لگے گا جیسے سال مہینوں میں گزر گئے, مہینے ہفتوں میں گزر گئے, اور ہفتے دنوں میں گزر گئے. تو میں نے سوچا یار یہ تو ہم روز سوچتے ہیں, کل جمعہ تھا آج پھر جمعہ آ گیا, کوئی دن جاتے سمجھ ہی نہیں آئے, کل تنخواہیں بانٹی تھیں آج پھر تنخواہ مانگ رہے ہیں, مہینہ گزر گیا کیسے گزر گیا کوئی پتہ ہی نہیں. ہم 1919 لکھتے رہے ساری عمر, 1919 پھر صدی بدل گئی, 2000 ہو گیا, تو حیرت, لکھنے میں رکاوٹ ہوتی تھی, وہ قلم ہاتھ برسوں جی 60 برس 1900 لکھتے رہے تو 2000 لکھنا عجیب لگتا. اب 15 بھی گزر گئے پتہ ہی نہیں چلا. یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ دن کیسے گزر گئے, وقت کہاں چلا گیا. تو کوئی نہیں جانتا قیامت کب قائم ہوگی, کوئی نہیں جانتا کہ بارش میں کیا برسا, کتنا برسا, اس سے کیا کیا ہوگا, کوئی نہیں جانتا کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے. وہ خود اپنا نہیں کسی کو پتا, ماذا تکسب غدا, مجھے کل کیا کیا کرنا ہے کوئی پتہ نہیں, پروگرام کچھ اور بناتا ہے, سو اٹھ کے کرتا کچھ اور. بلکہ کسی کو یہ بھی نہیں پتا کہ کس خطۂ زمین پر مجھے موت آ جائے. یقیناً اللہ کریم جانتے بھی ہیں اور ہر طرح کی خبر بھی رکھتے ہیں.
یعنی جو کچھ ہونے والا ہے وہ اللہ کے علم میں ہے، جو ہو چکا ہے وہ بھی اللہ کے علم ہے، جو ہو چکا ہے اسے خبر کہتے ہیں، جو ہونے والا ہے اسے علم کہتے ہیں۔ علم کہتے ہیں جو بات ہونے والی ہے بھی وقوع پذیر نہیں ہوئی، وہ اللہ کے علم میں کوئی نہیں جانتا، اور جو ہو چکا ہے وہ تم وہ بھی نہیں جانتے، وہ بھی اللہ ہی کو خبر ہے، وہ جانتا ہے۔ الحمدللہ ان آیات مبارکہ پر سورہ لقمان مکمل ہو جاتی ہے، اور اس سے آگے سورہ سجدہ ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سورہ سجدہ ان سورتوں میں ہے جو مکہ مکرمہ میں نازل ہوئیں، اور میں تقریباً کئی دفعہ دہرا چکا ہوں کہ مکی صورتیں جو ہیں ان میں زیادہ بحث عقائد پر ہے، اور جو صورتیں مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں ان میں زیادہ بحث احکام کی ہے۔ عقائد کی بات ان میں بھی ہے، احکام کی بات ان میں بھی ہے، لیکن مکی صورتوں میں زیادہ بحث عقائد پر ہے اور احکام کی بات بھی ہے، اور مدنی صورتوں میں زیادہ بحث اوامر و نواہی احکام پر ہے، عقائد کی بحث بھی ہے۔ الف لام میم، وہی حروف مقطعات قرآن کی بہت سی صورتوں کے پہلے ہیں، اس سے صورتیں شروع کی جاتی ہیں۔ ان کے معنی و مفاہیم کیا ہیں؟ اللہ و رسولہ اعلم، اللہ بہتر جانتے ہیں، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن تلاوت ان کی بھی کی جاتی ہے، اور جو برکات ان سے متعلق ہیں وہ قاری کو نصیب ہوتی ہیں، دل بھی صاف ہوتا ہے، ایمان بھی بڑھتا ہے، اور ایمان کو تازگی ملتی ہے، اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر قرآن کریم کا ترجمہ نہیں آتا پھر بھی قرآن کی تلاوت کی جائے تو وہ دل کو روشن کرتی ہے، اور اس کا ثواب اور اجر بھی ملتا ہے۔ تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، تین باتیں اس آیہ کریم میں ارشاد فرمائی گئیں۔ تنزیل الکتاب، یہ کتاب نازل کی ہوئی ہے دنیا میں یا زمین پر، یا کسی عالم فاضل نے، یا کسی دو یا دس بندوں نے، یا کسی ادیب نے مل کر یہ کتاب نہیں لکھی، یہ نازل کی گئی ہے اللہ کریم کی طرف سے۔ لا ریب فی، اس میں کسی قسم کے ادنا ترین شبہ کی بھی کوئی گنجائش نہیں، یہ سارا سارا سچ، سارا سارا حق، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ یہ الکتاب ہے، الف لام جب ساتھ لگتا ہے تو نون بن جاتا ہے، یعنی الکتاب، یعنی جسے کتاب کہا جا سکتا ہے، حقیقتاً واحد یہی کتاب ہے جو کتاب کہلانے کی مستحق ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک تو یہ اللہ کی طرف سے نازل ہوئی، اس کی عظمت یہ ہے، دوسری اس کی عظمت یہ ہے کہ اس کے کسی ارشاد میں شبہ کی ادنا گنجائش بھی نہیں ہے، اور روئے زمین کا، زندگی اور آخرت کا، اس دنیا کا نہیں، صرف اس دنیا کے بننے سے پہلے کی بات، عرش عظیم کی بات، آسمانوں کی بات، زمینوں کی بات، اس دنیا کی بات، اس کے زمانے کی بات، اس کے ساری ضروریات کی بات، اور اس کے بعد موت کی بات، اور موت کے بعد آنے والے جہان آخرت کی بات، یہ ساری بات اس چھوٹی سی کتاب میں سمو دی گئی۔ انسانی پیدائش سے پہلے سے لے کر انسانی پیدائش، انسانی موت، اور انسانی اخروی زندگی اور اس کے انجام تک ہر موضوع پہ اس نے بحث کی، اور جو اس کتاب نے فرمایا اس میں رائی برابر شبہ نہیں۔ اور یہ اس لیے اس میں یہ کمال ہے کہ یہ اس پروردگار کی طرف سے اتاری گئی ہے جو سارے جہانوں کا پروردگار،
جس نے کسی سے سن کر بات نہیں کی، جس نے کسی کی بات پڑھ کر بات نہیں کی، جس نے خود سب کچھ پیدا کیا، اس کی زندگی کے احکام و فرامین مقرر کیے، اس کی موت کے اہداف مقرر کیے، بعد از موت کیا ہوگا، جس نے خود یہ سارا پروگرام طے کیا، اسی نے یہ کتاب نازل فرمائی. اس لیے اس کے کسی مندرجات میں شبہ کی کوئی گنجائش ہی نہیں. انسان بھی عجیب ہے. ہم ایک چھوٹی سی گھڑی خریدتے ہیں، یہ ایک مائک لے لیتے ہیں، ایک ریڈیو لے لیتے ہیں یا ٹی وی لیتے ہیں، اس کے ساتھ ہمیں بک لیٹ ملتی ہے. ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ جو کتاب ہے نا اس کے مطابق اسے استعمال کیا جائے، ورنہ کہیں کوئی خرابی نہ ہو جائے. بھئی کیوں کتاب کے مطابق؟ جس نے بنائی ہے کتاب اس نے لکھی ہے، جس فرم نے، جس کمپنی نے، جس بندے نے یہ چیز بنائی ہے اس نے لکھا ہے کہ اسے ایسے ایسے استعمال کرو تو یہ تمہارے کام آئے گی، اس کے خلاف کرو گے تو خراب ہو جائے گی. اتنی بڑی وسیع کائنات جس نے بنائی اس نے بھی اس کی کتاب لکھ دی ہے. اب اس میں جو کچھ تمہیں کرنا ہے کتاب کے مطابق کرو تو یہ تمہارے لیے جنت ہے، تمہیں آرام پہنچائے گی. اور کتاب ساری زندگی نہ دیکھو گے، نہ سمجھو گے، نہ جانو گے اور اندازے سے کرتے رہو گے تو خرابیاں تو ہوں گی. جب تم اپنی تک بندی سے اتنی بڑی کائنات کو استعمال کرنا چاہو گے تو گڑبڑ تو ہوگی، خرابیاں تو ہوں گی. ہم یقولون افتراہ، یہ لوگ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی جوڑ جاڑ کے بنا دی. لیکن حقیقت کیا ہے؟ بل هو الحق من ربک، یہ آپ کے پروردگار کی طرف سے حق ہے، یقیناً یہ اللہ کی کتاب ہے. جتنے موضوعات اس نے اختیار کیے ہیں اگر کوئی انسان ان پہ پانچ پانچ جملے بھی لکھتا تو شاید وہ کتاب کسی کمرے میں بھی نہ آتی، اتنی لکھی جاتی. یہ اس کا اعجاز ہے کہ اتنی سی کتاب ہے، اس نے تخلیق کائنات سے لے کر انجام کائنات تک سارے موضوعات پر سحر اصل بحث کر. کب سے لوگ اس کی تشریحات کر رہے ہیں؟ ایک اندازے کے مطابق آج تک 2.5 لاکھ تفاسیر لکھی گئی ہیں جو لوگ جانتے ہیں. کچھ ایسی بھی ہوں گی جنہیں لکھنے والے نے لکھا، مشہور نہ ہو سکی، اہل علم تک نہ جا سکی، شمار میں نہ آ سکی، لیکن جو شمار کی گئی ہیں کم و بیش 2.5 لاکھ تفاسیر لکھی گئی. قدیم و جدید شاید آج کل 50-60 اگر مل جاتی ہوں، وہ بھی وہ شمار کی جائیں جو کتب خانوں میں بہت قدیم پڑی ہیں تو، لیکن عموماً 15-20 تفسیریں ملتی ہیں. لکھی 2.5 لاکھ کی ہیں، لکھی جا رہی ہیں اور لکھی جاتی رہیں گی. نہ اس کے حقائق ختم ہوں گے، نہ اس میں لطائف ختم ہوں گے، نہ اس کی باتیں ختم ہوں گی. ہر بار ایک نیا راز کھلتا ہے، ایک نیا خزانہ آتا ہے. اس لیے کہ یہ اللہ کی کتاب. الحمدللہ اللہ کریم نے مجھے توفیق دی، میں نے اسرار التنزیل اردو میں تفسیر لکھی. 12 برس لگے، بڑی محنت کی الحمدللہ بتوفیق الہی. اسرار التنزیل سمجھا جی بہت کمال کی. پھر ضرورت پیش آئی، ساتھیوں نے کہا جی پنجابی میں تفسیر ہونی چاہیے. پنجابی تفسیر ساری زبانی ریکارڈ کرائی، اب اس میں اور بے شمار باتیں آ گئیں، نئے نئے راز کھلے، نئے نئی باتیں، نئے نئے نکات اس میں آ گئے، اسی کی شرح میں آ گئے. پھر ہم چونکہ ہر جمعے قرآن ہی سے بیان کرتے تھے تو خیال آ گیا کہ اسے ترتیب سے بیان کیا جائے، تو ہم نے سورہ فاتحہ سے شروع کر دیا. الحمدللہ اب 21ویں پارے میں جا رہے ہیں، تفسیر ہی بنتی جا رہی ہے.
لیکن وہ دو تفسیریں جو پہلے کر چکے تھے ان سے بہت سی نئی چیزیں اس میں آ رہی ہیں. اور اب مزے کی بات یہ ہے کہ جب میں تلاوت کرتا ہوں پیچھے سے پھر پڑھتا ہوں تو پھر نئی باتیں سامنے آتی ہیں اور عجیب حیرت ہوتی ہے کہ یار یہ بات میں نے کیوں نہ بیان کی, لیکن پتہ ہوتا تو بیان کرتا, پتہ تو اب چلا ہے, بیان تو گزر گیا. اور قیامت تک لوگ کرتے رہیں گے اور نئے خزانے اس سے تلاش کرتے رہیں گے اور پاتے رہیں گے. یہ کہ یہ اللہ کا کلام ہے. یہ بے وقوف کہتے ہیں نبی کے انسان نے خود جوڑ جاڑ کر بنا لیا ہے, لیکن یہ آپ کے پروردگار کی طرف سے حق ہے. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا آتَاهُم مِّن نَّذِيرٍ مِّن قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ, تاکہ ان لوگوں کو اللہ کی نافرمانی کے خطرناک نتائج سے متنبہ کیا جا سکے. یہ جو انذار کا لفظ آتا ہے قرآن میں, معنی اس کا بھی اردو میں ہم ڈری کرتے ہیں چونکہ اردو کے پاس کوئی لفظ نہیں. نذیر کو ڈرانے والا کہتے ہیں. انذار کیا ڈر ہے؟ ڈر کی مختلف قسمیں ہیں. دشمن کا ڈر ہے, کسی موذی جانور کا ڈر ہے, کسی بیماری کا ڈر ہے, زندگی مجانے قتل ہو جانے کا ڈر ہے. کیا ڈر ہے؟ دولت چھل جانے کا ڈر ہے؟ نہیں. یہ انذار جو انبیاء کرتے ہیں اور منصب نبوت ہے, یہ وہ ہوتا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں اس کا جو برا نتیجہ آئے گا اس سے بروقت آگاہ کر. جیسے کوئی شخص کوئی چیز کھانے لگا اور ساتھ پاس کوئی طبیب بیٹھا اور وہ اسے بتائے کہ بھئی یہ کھاؤ گے تو اس سے تمہیں پیچش لگ جائیں گے, تمہارا پیٹ کھل جائے گا, یہ کھاؤ گے اس سے تمہیں کلنج ہو جائے گی. اسے انذار کہتے ہیں کہ جو کر رہے ہو غلط کر رہے ہو تو اس کا جو انجام ہوگا اس سے بر وقت آگاہ کرنا, تاکہ وہ بندہ وہ کرنے سے رک جائے اور اس آخری تباہی سے دوچار نہ ہو. اور یہ منصب ہے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ لوگ اور ہم جو خطا کرتے ہیں اس کے خطرناک نتائج سے وہ ہمیں وقت سے پہلے آگاہ فرما دیتے ہیں, توبہ کی توفیق مل جائے. تو فرمایا یہ تو حق ہے جو آپ پر اس لیے نازل کی گئی کہ ان لوگوں کو جن کے پاس آپ سے پہلے بڑا عرصہ کوئی نبی نہیں آیا, انبیاء حضور سے پہلے بنی اسرائیل میں بہت مبعوث ہوئے لیکن بیت المقدس کے علاقے میں اور اس ایریے میں, تو یہ عرب جو تھے شاید ان سے سن کر دین اختیار کرتے تھے. جزیرہ نما عرب میں اسماعیل علیہ السلام کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے, اور بڑا لمبا جو عرصہ ہے درمیان میں بنی اسرائیل کے انبیاء جو تھے وہ مکہ مکرمہ یا ادھر نہیں آئے بلکہ وہ فلسطین کے ارد گرد اور بیت المقدس کے ارد گرد وہاں مبعوث ہوتے رہے. تو فرمایا یہ کتاب آپ کے پروردگار کی طرف سے, وہ رب ہے. رب کا معنی ہوتا ہے ہر ضرورت مند کی ہر ضرورت ہر جگہ ہر وقت پوری کر. تو جس نے وجود دیا اور وجود کی ضرورتوں کا علم دیا اس نے انسان کو روح بھی عطا فرمائی. وہ رب ہے, اس نے جس طرح جسم اور وجود کی ضرورتوں کا علم دیا اسی طرح روح کا علم, روح کی ضرورتیں, روح کی صحت و بیماری, روح کی دنیا و آخرت, اس کا علم بھی عطا فرمانا تھا. اس لیے اس کتاب میں دونوں علم جمع کر دیا, بدن کا بھی حفاظت کا آ گیا, روح کی ضروریات کا بھی آ گیا. یہ اس کی شان ربوبیت ہے, تاکہ آپ ان لوگوں کو جن کے پاس بڑی مدت تک کوئی نبی نہیں آیا, یعنی اہل عرب سے آپ شروع فرمائیں, اور لعلہم یہتدون, اور تاکہ یہ ہدایت پا سکیں. جب یہ ہدایت پائیں گے تو اس ہدایت کو پھیلائیں گے اور روئے زمین پر اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ منسلک ہوتے چلے جائیں. تو پہلے خوش نصیب وہ تھے جنہیں شرف صحابیت نصیب ہوا, جنہوں نے براہ راست آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے دین وصول کر کے آگے روئے زمین پر پھیلایا.
اب قیامت تک جتنی مخلوق کو ہدایت نصیب ہوگی جو دین ان تک پہنچے گا وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا پہنچایا ہوا ہو. تو یہ وہ لوگ تھے جو براہ راست شمس نبوت سے روشن ہوئے اور جن کی روشنی قیامت تک دلوں کو منور کرتی چلی جائے گی. تو یہ کتاب آپ کے پروردگار نے ان لوگوں کے لیے جن کے پاس مدت المدید کوئی نبی نہیں آیا ان کو ان کی غلطیوں کے انجام بد سے آگاہ کرنے کے لیے اللہ نے عطا فرمائی اور چاہا یہ لعلہم یہتدون تاکہ وہ ہدایت پا سکیں, تاکہ وہ راہ راست پہ آ سکیں, تاکہ وہ زندگی اور عاقبت برباد کرنے کی بجائے اسے تعمیر کر سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.